हामिदन व मुसल्लिया अम्मा बाद। मोहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे इंसानों के नबी और पैगंबर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन फरमाया गया है। इसलिए इंसानों के साथ मोहब्बत और शफ़क़त, उनकी खिदमत और राहत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी का मकसद और मिशन रहा। इस मकसद और मिशन को फैलाने के लिए अपनी ज़ात से अमली नमूना भी पेश फरमाया। इस सिलसिले में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी के चंद वाक़यात में आप हज़रात के सामने पेश करता हूँ। पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली मरतबा खुदा का कलाम नाजिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मनसब नबूवत और रिसालत से सरफराज किया गया। नबूवत और रिसालत दुनिया के आम ओहदों की तरह कोई ओहदा और एजाज़ नहीं है कि जिसके मिलने पर आदमी खुशी से फूले न समाता हो। नबूवत और रिसालत का मनसब पाना दरअसल इंसानों की हिदायत और रहनुमाई की अजीम जिम्मेदारी को कबूल करना है। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गए कि मुझसे ये अजीम शान जिम्मेदारी अदा हो पाएगी या नहीं। चुनांचे मुख्तलिफ अंदेशे और ख़तरात महसूस करते हुए खौफ और घबराहट की हालत में ज़ौजे मुतहरा उम्मुल मुमिनीन हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर पहुँचते हैं और फरमाते हैं, ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। अहलिया मोहतरमा परेशान होकर अर्ज़ करती हैं, क्या हो गया मेरे सरताज, आप इतने परेशान और खौफज़दा क्यों हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे अपने बारे में डर और खौफ महसूस हो रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा वाक़या बयान फरमाते हैं। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गमखार और गमगुसार बीवी उम्मुल मुमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देती हैं और अर्ज़ करती हैं, खुदा की कसम, अल्लाह आपको हरगिज़ ज़ाय नहीं करेगा। मज़ीद तसल्ली और इत्मीनान के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ और कमालात यूँ बयान करती है कि बेशक आप रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करते हैं, लोगों के बोझ उठाते हैं, नादारों की दस्तगीरी करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त करते हैं और राह हक़ में आने वाली मुसीबतों में लोगों के काम आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के कलिमात और ताअस्सुरात में से एक एक जुमले पर गौर कीजिए। हर जुमले का ताल्लुक़ इंसानों की खिदमत और उनकी राहत रसानी से है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी खुसूसियात में खिदमत खल्क़ के कामों को ख़ास तौर पर ज़िक्र किया और अर्ज़ किया कि जब आप इतने सारे नेक काम करते हैं तो अल्लाह ताला आपको हरगिज़ नाकाम और रुसवा नहीं फरमाएगा। मालूम हुआ कि जो लोग नेक जज्बा और सही तरीके पर मखलूक की राहत और नफ़ा रसानी का काम करते हैं, अल्लाह ताला उन्हें नाकामी और रुसवाई से महफूज रखते हैं। दूसरे ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी की ये मसरूफियात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी और पैगंबर बनने से पहले की थी। अगर दावे नबूवत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये मसरूफियत होती तो शायद शक और शुबा होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि लोगों को अपने दावत और पैगाम से जोड़ना चाहते हैं, इसलिए वो दूसरों के काम आते हैं और उनकी मदद करते हैं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल बेलौस और बेगर्ज होकर खालिस इंसानी जज्बे के साथ ये काम किया करते थे। इंसानियत की खिदमत और उसकी फलाह बहबूदी के कामों में मजहबी इख्तिलाफ और अदावत को कभी आड़ और रुकावट नहीं बनना चाहिए। ये बात उसवे नबवी में नुमाया तौर पर नजर आती है। हुआ यूं कि मक्का में यमामा से गल्ला आया करता था। उस इलाके के सरदार सुमामा बिन आसाल मुसलमान हो गए। ये देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफिन कुरैश मक्का ने उन्हें तब्दीली मजहब का ताना दिया और उन पर जुमले कसे। इस पर हज़रत सुमामा बिन आसाल को भी गुस्सा आया। उन्होंने कहा, खुदा की कसम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त के बगैर मक्का वालों को एक दाना गल्ला भी नहीं मिलेगा। इस तरह उन्होंने मक्का वालों पर गल्ला की पाबंदी लगा दी। इस पाबंदी की वजह से मक्का के अवाम शदीद मुतासिर हुए। फाकों की नौबत आ गई और कहत की सूरत हाल पैदा हो गई। दुश्मनी के जोश में मक्का के सरदार शुरू में इसका अंदाज़ा नहीं कर पाए, लेकिन सूरत हाल जब बेकाबू हो गई तो उन्होंने रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मदद की दरख्वास्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरी तौर पर हज़रत समामा बिन आसाल को कहला भेजा कि गल्ले पर से पाबंदी उठा लो। हज़रत समामा ने हुक्म की तामील की। फिर हस्ब मामूल मक्का में यमामा से गल्ला की आमद शुरू हो गई। एक मरतबा मक्का मुकर्रमा में बारिश न होने की वजह से शदीद खुश्क साली हो गई। लोग मुर्दार और हड्डियां खाने पर मजबूर थे।
ابو سفیان جو اس وقت نہ صرف اسلام کے مخالف تھے بلکہ مخالفین کے سردار تھے، وہ محسن انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے محمد، آپ مصیبت زدہ انسانوں کے کام آتے ہیں اور دوسروں کو بھی ایسی ہی تعلیم دیتے ہیں۔ دیکھیے، خشک سالی کی وجہ سے آپ کی قوم بھکمری اور فاقہ کشی میں مبتلا ہے۔ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ قوم پر سے یہ مصیبت اور پریشانی دور ہو جائے۔ اگرچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم مشرک اور بت پرست تھی، لیکن ان کے مذہبی عقیدے و نظریے سے قطع نظر صرف اور صرف انسانی جذبے کے خاطر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے وحدہ لا شریک کی بارگاہ میں دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھائے۔ ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ختم ہوئی اور ادھر مکہ مکرمہ میں زبردست بارش ہوئی اور پریشان حال مکہ کے لوگوں نے راحت اور سکون کی سانس لی۔ خدمت خلق کا ایک حصہ یہ بھی ہے کہ مظلوموں اور دبے کچلے لوگوں کو ان کا حق دلایا جائے، ان کے حقوق کی بحالی اور بازیابی کی کوششیں اور جد و جہد کی جائے، اس لیے کہ کمزور انسانوں پر جب ظلم ہو تو اپنی کمزوری کی وجہ سے اس کو اپنے اوپر ہونے والے ظلم کا احساس بہت شدید ہوتا ہے۔ ایسے میں اگر کوئی اس کی ہمدردی اور مدد کے لیے کھڑا ہو جائے تو اس کمزور اور مظلوم انسان کی ہمت بنتی ہے۔ محسن انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مظلوموں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہتے اور ظلم کرنے والوں سے ان کا حق دلواتے تھے۔ ایک مرتبہ بنو زبید قبیلے کے آدمی سے عاص بن وائل نامی ایک شخص نے مال خریدا، لیکن قیمت کی ادائیگی میں ٹال مٹول کرنے لگا۔ بنو زبید کے آدمی نے مختلف لوگوں سے مدد چاہی، لیکن لوگوں نے توجہ نہیں دی۔ جب مکہ کے با اثر لوگوں نے بنو زبید کے آدمی کے مسئلے پر توجہ نہیں دی تو اس نے عرب کے عام رواج کے مطابق کھلے عام فریاد کی۔ اس موقع پر زبیر بن عبد المطلب کھڑے ہوئے اور مکہ کے چند شریف لوگوں کو ساتھ لے کر عبداللہ بن جدعان کے گھر پہنچے۔ وہاں جمع ہونے والے ان شرفائے مکہ نے طے کیا کہ ہم مظلوموں کا ساتھ دیں گے اور کمزوروں کو ان کا حق دلوائیں گے۔ چنانچہ اسی مجلس میں بنو زبید کے آدمی اور عاص بن وائل کا مسئلہ حل ہو گیا۔ اس موقع پر ان لوگوں نے حلف الفضول کے نام سے ایک تنظیم بھی بنائی۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک اس وقت 20 سال تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرگرم رکن کی حیثیت سے اس تنظیم میں شریک ہوئے۔ نبی بننے کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اظہار فرماتے تھے کہ اگر آج بھی مظلوموں کی نصرت اور حمایت ایسی کوئی انجمن بنتی ہے اور اس میں مجھے شرکت کی دعوت دی جائے تو میں ضرور اس کو قبول کروں گا۔ ان واقعات میں خدمت خلق سے وابستہ افراد کے لیے پیغام یہ ہے کہ کسی پر ظلم ہوتا دیکھ کر خاموش تماشائی نہیں رہنا چاہیے، حتی المقدور اس کی مدد کرنی چاہیے۔ دوسرے یہ کہ سماج میں ظالموں کے مقابلے کے لیے کمزوروں کی مدد کرنے اور انہیں انصاف دلانے کے لیے مختلف الخیال افراد اگر کوئی اجتماعی پروگرام بناتے ہیں یا کوئی منصوبہ تیار کرتے ہیں تو اس میں شریک ہو کر ان کے معاون و مددگار بننا چاہیے، نہ یہ کہ ان سے دور اور الگ تھلگ رہیں۔ انسانوں کی خدمت اور راحت رسانی کے کاموں میں ایک اہم کام یہ بھی ہے کہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے، چاہے کسی بھی مذہب، فرقے اور کمیونٹی سے اس کا تعلق ہو۔ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کے معنی یہ ہیں کہ خوشی اور غمی اور دکھ اور درد میں ان کے شریک رہیں۔ اگر ان کے یہاں خوشی کا موقع ہو تو مبارکباد پیش کریں، اور اگر مصیبت اور غم کا ماحول ہو تو تسلی اور تعزیت کے کلمات کہیں۔ اسوہ نبوی میں یہ باتیں واقعات کی شکل میں بھی موجود ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ ایک یہودی لڑکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتا تھا۔ ایک دن وہ بیمار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اس کے سرہانے بیٹھے، خیریت معلوم کی اور تسلی کے کلمات کہے۔ پھر اس لڑکے سے فرمایا، اسلام لے آؤ۔ یہودی لڑکے نے سوالیہ انداز میں اپنے باپ کی طرف دیکھا جو اس وقت پاس ہی کھڑا تھا۔ باپ نے اپنے بیمار لڑکے سے کہا، بیٹا، ابو القاسم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لو۔ اس پر لڑکا اسلام لے آیا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہودی کے گھر سے یہ فرماتے ہوئے باہر نکلے، الحمدللہ الذی انقذہ من النار۔ اللہ تعالیٰ ہی حمد و ثنا کے لائق ہے جس نے اس یہودی لڑکے کو دوزخ کی آگ سے بچایا۔ اندازہ ہوتا ہے کہ اس یہودی لڑکے کا گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے قریب پڑوس ہی میں تھا، اس لیے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے روزانہ آ جایا کرتا تھا۔ جب وہ بیمار ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
نہ صرف پڑوسی ہونے کی حیثیت سے مزاج پرسی کے لیے اس کے گھر تشریف لے گئے، بلکہ نبی اور پیغمبر ہونے کی حیثیت سے اس کو قبول اسلام کی دعوت بھی تھی، اس لیے کہ خدمت خلق کے کاز میں مادی اور روحانی اعتبار سے نفع بخشی کے دونوں پہلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش نظر رہتے تھے۔ تو دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے ساتھ محبت اور شفقت فرماتے تھے، ان کی خدمت کیا کرتے تھے اور ان کی راحت کا خیال رکھا کرتے تھے۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادے غریبوں کی برلانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، فقیروں کا ملجا، ضعیفوں کا ماوا، یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا۔